स्ट्रेस ख़राब नहीं होते, स्ट्रेस अच्छे भी होते हैं। एक होता है यू स्ट्रेस, इसके अलावा जो है सर में दर्द रहना, जिस्म में दर्द रहना। जो सबसे अहम बात जो है कि देखिए खुश रहना है, वो खुश कैसे रहना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर तहसीन अख्तर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज एक और नए टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत हूं और आज का टॉपिक है स्ट्रेस। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके मुतल्लिक सबने सुना है और सब इससे किसी न किसी हद तक गुजरते हैं, और कोई भी दुनिया में ऐसा शख्स नहीं जिसको स्ट्रेस कभी उसने फील ना किया हो। लेकिन ये आज मैं आपको अहम बात बता रहा हूँ कि स्ट्रेस ख़राब नहीं होते, स्ट्रेस अच्छे भी होते हैं। एक होता है यू स्ट्रेस, तो यू स्ट्रेस वो स्ट्रेस होते हैं जो अच्छे होते हैं, और जो ख़राब स्ट्रेस होते हैं उन्हें हम डिस्ट्रेस कहते हैं। आपको बड़ा अजीब सा लगेगा कि भाई ये स्ट्रेस अच्छे स्ट्रेस ये कौन से होते हैं भाई। तो ये बहुत आसानी से मैं आपको समझा देता हूँ। आपकी अगर शादी होने वाली है तो आप मुझे बताएं, आप स्ट्रेस में होंगे या नहीं होंगे। हो सकता है आप ना हो स्ट्रेस, लेकिन अक्सरियत स्ट्रेस में होती है। आप शर्मा रहे हैं, आप नहीं बता रहे हैं, कोई बात नहीं, लेकिन अक्सरियत स्ट्रेस में होती है। और ये स्ट्रेस आपको अच्छा स्ट्रेस होता है, ये आपकी परफॉर्मेंस बढ़ाता है, इसमें एक्साइटमेंट होती है। इस स्ट्रेस के बाद एंग्जाइटी क्रिएट नहीं होती बल्कि एक्साइटमेंट होती है, और एक्साइटमेंट आपकी परफॉर्मेंस को एनहांस कर देता है। अब दूसरी मिसाल ले लीजिए, आपको इससे नहीं समझ में आया है तो दूसरी मिसाल ये है कि आपको कि नई जॉब, आपको ऑफर लेटर आ गया और कल आपने ज्वाइन करना है। आपको एक एक्साइटमेंट है, लेकिन साथ साथ आप स्ट्रेस में भी हैं, ना जाने पहला दिन है, कैसा होगा, क्या होगा। तो ये एंग्जाइटी नहीं, ये एक्साइटमेंट है, ये स्ट्रेस है, लेकिन ये एक अच्छा स्ट्रेस है। आपकी बॉडी पे इसके अच्छे असरात मुरतब होंगे। इसी तरह से आपके यहाँ बच्चे की वलादत होने वाली है, ये कैसा स्ट्रेस है। यकीनन ये खुश कुन स्ट्रेस है, एक अच्छा स्ट्रेस है। इसी तरह बेशुमार इस तरह से स्ट्रेस होते हैं। एक स्ट्रेस होता है एग्ज़ाम का। देखिए, अगर स्टूडेंट को स्ट्रेस ना हो वो तैयारी नहीं करेगा। जिसको स्ट्रेस नहीं होता वो तैयारी नहीं करता, वो जाता है अच्छा मैं नकल कर लूँगा, नकल करके पास हो जाऊँगा। पास नहीं भी होगा तो क्या होता है। तो स्ट्रेस आपको उभारता है एक बेहतर परफॉर्मेंस के लिए। तो आप स्ट्रेस की कंडीशन में जब परफॉर्मेंस अपनी एनहांस करते हैं मेहनत करके, तो इसको हम अच्छा स्ट्रेस कहते हैं। लेकिन दूसरी तरफ कुछ बैड स्ट्रेस होते हैं जिसके बाद इंसान को एक्साइटमेंट नहीं, एंग्जाइटी होती है, और जो एंग्जाइटी बढ़ करके डिप्रेशन में भी कन्वर्ट हो सकती है। और इसकी मिसाल ये है कि जैसे मैंने शादी की मिसाल दी, तो देखिए अगर खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करे कि किसी की हो इस तरह से कि सेपरेशन जो हो जाती है, जो दो जोड़ों में जो सेपरेशन हो जाती है, तलाक की नौबत आ जाती है, उसके बाद आप सोचेंगे कि क्या स्ट्रेस लेवल होता है। वो स्ट्रेस लेवल सिर्फ उस हद तक नहीं होता, ख़ानदान के लेवल पे भी होता है, बच्चों के लेवल पे भी आ जाता है, और ये स्ट्रेस आपको बहुत हद तक आपके सारे निज़ाम पर असरअंदाज होता है। इसी तरह से किसी का कोई प्यारा फौत हो जाए, इस दुनिया से मुँह मोड़ ले, तो उसके बाद भी एक स्ट्रेस होता है। इसी तरह से आपकी जॉब लगी हुई थी, अचानक आपको मिला कि आपको फायर कर दिया गया है बिला किसी वजह के, तो आपको किस कदर आपको स्ट्रेस फील होगा। तो ये सारे स्ट्रेस जो है ख़राब स्ट्रेस होते हैं। तो इनके जो है बहुत ही बुरे असरात हमारे जिस्म पर पड़ते हैं। इसकी वजूहात ये होती हैं कि इनमें न्यूरोट्रांसमीटर सीक्रेट होते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर के अलावा और दीगर चीज़ें सीक्रेशंस होती हैं, पेप्टाइड्स होते हैं, स्टेरॉइड्स होते हैं। ये न्यूरोट्रांसमीटर्स में सेरोटोनिन और नॉर एड्रेनलिन बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। इसके अलावा जो है कुछ और भी ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे नेचुरल किलर सेल्स और साइटोटॉक्सिक टी लिम्फोसाइट्स हैं, इनकी जो है ना डिक्रीज़ हो जाती है एक्टिविटी। तो ये सारी चीज़ें जो है ना मिल करके हमारे सिस्टम पर बुरी तरह से अंदाज होते हैं, हमारी क़ुव्वत मदाफ़ियत तक मुतासिर करते हैं। और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहे तो इवन जो मैंने नेचुरल किलर सेल्स का क्या आपको बताया और साइटोटॉक्सिक टी लिम्फोसाइट बताया, इनकी डिक्रीज एक्टिविटी की वजह से हत्ता कि कैंसर तय जैसे चीज़ें भी पैदा हो सकती हैं स्ट्रेस की वजह से। लेकिन कुछ कॉमन इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि तकरीबन हर एक को स्ट्रेसफुल कंडीशन में फ़ील हो सकते हैं।
وہ کامن ایفیکٹس کیا ہیں؟ اس میں دیکھیے ایک تو یہ ہے کہ ڈسبلیف ہونا شروع ہو جاتا ہے، اپنے اوپر اعتماد ختم ہو جاتا ہے، ہم ہر چیز کو نیگیٹو لینا شروع کر دیتے ہیں، کوئی چیز پازیٹیو ہمیں جو محسوس ہوتی ہے ہم اس کو نیگیٹو میں کنورٹ کر لیتے ہیں، ہمیں خوف، ایک انجانا خوف رہتا ہے، ہمیں غصہ آنے لگتا ہے، ہمیں اداسی رہتی ہے، ہمیں کوئی چیز اچھی نہیں لگتی، خوشی کے موقع پر بھی خوشی محسوس نہیں ہو رہی ہوتی ہے، ہم مختلف سمٹمز کا شکار ہو جاتے ہیں، ہمیں ہمارے ہاتھ پیر سن رہنے لگتے ہیں، کبھی کرالنگ سینسیشن، ایسے لگتا ہے کہ چونٹی رینگ رہی ہے یا جسم پہ کوئی کیڑا چل رہا ہے، حالانکہ اس طرح کی کوئی چیز ہوتی نہیں ہے، لیکن ہم ایسے محسوسات ہونے لگتے ہیں، ہمارا جو ہے فرسٹریشن لیول بڑھ جاتا ہے اور ہمیں جو ہے بھوک جو ہے ہماری کم ہو جاتی ہے، ایسے کنڈیشن میں جو ہے نہ کھانے کو دل چاہتا ہے نہ پینے کو دل چاہتا ہے، بس تنہائی جو ہے اچھی لگنے لگتی ہے، اور تنہائی کا شکار ہو کر کے ہم مزید ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے علاوہ ہماری جو نیند متاثر ہوتی ہے، اور نیند اس طرح سے متاثر ہوتی ہے کہ ٹیبلٹ لینے پہ بھی بعض اوقات نیند نہیں آ رہی ہوتی ہے، اور اگر آ بھی جائے تو پھر ہمیں ڈراؤنے خواب ستانے لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے سر میں درد رہنا، جسم میں درد رہنا، پیٹ میں درد رہنا، کبھی کانسٹیپیشن ہونا، کبھی ڈائریا ہو جانا، یہ سارے عوامل ہیں، سانس کا تیز چلنا اور دل کی دھڑکن کا بڑھ جانا، گھبراہٹ رہنا، اختلاج قلب رہنا، یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ ہمیں اس میں انگزائٹی اور ڈپریشن میں، اسٹریسفل کنڈیشن میں ہمیں محسوس ہو سکتی ہے۔ ان سب سے نکلنا بہت ضروری ہوتا ہے، اگر ہم اس سے نہ نکلیں تو پھر یہ آگے چل کر کے ایک کمپلیکس بیماری کا روپ ڈھال لیتی ہیں کہ جو بغیر کسی دوا کے پھر ٹھیک نہیں ہوتی ہیں۔ لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پیارے ان چیزوں میں نہ جائیں، اس اسٹریسفل کنڈیشن سے فوری نکل جائیں، تو چند چیزوں کا ضرور خیال رکھیے۔ نمبر ایک کہ ایسے شخص کو ایکسرسائز نہ چھوڑنے دیجیے، بلکہ اس کے ہمراہ جائیے، اس کو ایکسرسائز کروائیے، اسے ڈیلی واک کروائیے، اس کے ساتھ ٹائم گزاریے، فیملی کے ساتھ ٹائم گزاریں، دوستوں اور احباب کے ساتھ ٹائم گزاریں۔ تو اس طرح سے آپ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنا اسٹریس کم کر سکتے ہیں۔ وہ خود بھی اگر اس قابل ہے کہ وہ ڈپریشن میں نہیں گیا ہے اور وہ کر سکتا ہے، تو دیکھیے آپ نے زیادہ اپنا ٹائم فون پر نہیں لگانا ہے، آپ نے زیادہ ٹائم اسکرین کے سامنے نہیں رہنا، نہ ٹی وی اسکرین کے سامنے رہنا ہے، نہ ہی کیونکہ اگر آپ نے ٹی وی پر نیوز چینل دیکھ لیے تو آپ مزید ڈپریشن کا شکار ہو جائیں گے، تو نیوز چینل بھی نہیں دیکھنا ہے۔ آپ نے کوشش کرنا ہے کہ آپ کو جو چیز آپ کو خوشی دیتی ہے آپ وہ کام کریں۔ آپ کو کتاب پڑھنا اگر اچھا لگتا ہے تو آپ کتاب پڑھنا شروع کر دیں، آپ کو کھیلنا اچھا لگتا ہے تو آپ کھیلنا شروع کر دیں۔ تو ایسی چیزیں آپ جس میں آپ کو انجوائمنٹ آپ فیل کرتے ہیں، آپ کو وہ کرنا چاہیے۔ آپ کو اپنی اچھی خوراک لینی چاہیے، ایسے شخص کو اچھی خوراک دیں، اور آپ پلینٹی آف واٹر لیں، زیادہ پانی پئیں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اس کے علاوہ سپلیمنٹس وغیرہ لینا چاہیے، یہ بھی ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اس اسٹریسفل کنڈیشن سے نکالنے کے لیے آپ کو آؤٹنگ پہ چلے جانا چاہیے، اور فیملی کے ساتھ، اکیلے تنہا نہ جائیں، دوست احباب کے ساتھ چلے جائیں، اور اپنے غم کو غلط کریں۔ اس طرح سے آپ اس اسٹریسفل کنڈیشن سے نکل سکتے ہیں۔ ہر چیز کے لیے دوا کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، پہلے آپ کو ان عوامل کی طرف دیکھنا چاہیے، ان عوامل سے آپ بہتر طریقے سے آپ اس سے اپنے آپ کو کوپ کر سکتے ہیں اور نکل سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ نے وقت پر سونے کی کوشش کیجیے، نیند نہیں آ رہی ہے تو اپنے کسی ڈاکٹر کے پاس جا کر کے سلیپنگ پلز آپ لے سکتے ہیں، اس سے آپ کو جب آپ اچھی نیند لیں گے، 7 سے 8 گھنٹے آپ نیند سوئیں گے، تو اس سے آپ کو بہتری محسوس ہوگی اور اسٹریسفل کنڈیشن سے آپ نکلنے میں آپ کو مدد ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کو جو سب سے اہم بات جو ہے کہ دیکھیے خوش رہنا ہے۔ وہ خوش کیسے رہنا ہے؟ کوئی اسٹریس میں خوش رہ سکتا ہے؟ ایک کام کی بات بتاؤں جو کسی کتاب میں نہیں لکھی ہوگی، بے شک لکھی بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ تجربے کی بات بتا رہا ہوں۔ اپنا حق چھوڑ دیجئے، دوسروں کا حق دے دیجئے۔ اگر یہ چیز پر آپ عمل پیرا ہوئے تو یہ اسٹریس آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ہمیں اسٹریس ہوتا ہی اسی وقت ہے جب ہم کچھ چاہتے ہیں اور وہ حاصل نہیں ہوتا۔ اللہ پہ بلیف رکھیے، جو آپ کی ہے وہ آپ کا ہی رہے گا، جو آپ کو ملنا ہے وہ آپ کو مل کے رہے گا، جو آپ کے حصے میں نہیں ہے وہ آپ کا نہیں ہو سکتا۔ تو لہٰذا ہر چیز پر
اس بات پر تکیہ کیجئے کہ میں جو میرا حق ہے وہ چھوڑ دوں، کسی سے تقاضا نہ کروں، یعنی صبر اور شکر میں اپنے اندر پیدا کروں، اور دوسروں کے جو بھی حقوق ہیں بشمول حقوق اللہ، حقوق العباد ادا کروں، حتیٰ کہ جانوروں کے حقوق بھی ہوتے ہیں ان کے حقوق بھی ادا کروں۔ تو اس حال میں انشاءاللہ کبھی اسٹریس آپ کو تنگ نہیں کرے گا، یہ اسٹریس آئیں گے اور چلے جائیں گے۔ یہی اسٹریس سے نبرد آزما ہونے کا بہترین طریقہ ہے، اور اگر اس کے باوجود نہ ہو تو پھر سائیکیٹرسٹ سے رجوع کریں، وہ انشاءاللہ آپ کو ایسی میڈیسنز دیں گے اور ایسے آپ کی سائیکو تھراپی کریں گے کہ انشاءاللہ آپ اس سے نبرد آزما ہو جائیں گے اچھی طریقے سے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔